عبادت کر رہی ہے. ایک میرا اور سے ایک میری مار تک بھی تو تم ایک بچار کیسے بھی جس کے ہار واپس کہو واپس کہو بات لگی سچے نام کی جو بیجے سو کھائے اسے پراپت نام کا یس مجھے نہیں آیا ہے. Yeah.
दर्शन देखा दक्षिण के पावे नान कटारे सके
Not a thing.